شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قرآن کریم کی یہ آیات جو اس وقت تلاوت کی گئی، گیارہویں پارے سورۃ یونس کی چند آیات ہیں. خداوند کریم نے ان آیات میں ایک ایسے گروہ کا ذکر فرمایا، اس ایسے طبقے کی پہچان بتلائی، ایک ایسی جماعت کی شناخت بتلائی جن کو ہم سب کی زبان میں اولیاء اکرام رحمہم اللہ علیہ اجمعین کہتے ہیں. ولی کے لفظی معنی دوست کے ہیں، وارث کے ہیں. ولی اللہ کے معنی اللہ کا دوست، اللہ کے دین کا وارث. بنگلے کوٹھی جائیداد مربے اقتدار جاہ و حشم پیدا کرنے سے ولی نہیں بنا کرتا، بلکہ ولی تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی سے بنتا ہے. جتنا شریعت کا زیادہ تابعدار ہوگا اتنا ہی بڑا ولایت میں مقام رکھتا ہوگا. ہمارے یہاں یہ دیکھنا تو لوگوں نے چھوڑ دیا کہ شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کا تابع دار ہے کہ نہیں. ہم پیچھے پڑ گئے کرامتوں کے.
فلاں ولی یوں کر دیتا ہے، فلانا ولی یوں کر دیتا ہے، فلانے ولی نے یوں کر دیا، فلانے ولی نے یوں کر دیا، حالانکہ دین کے اندر ان باتوں کی کوئی حیثیت نہیں، کوئی حقیقت نہیں ان باتوں کی کہ ولی ہو اور اس سے کسی کرامت کا ظاہر ہونا ضروری ہے. بے شمار ولی ایسے ہیں کہ ان سے ایک بھی کرامت صادر نہیں ہوئی اور انہوں نے ساری عمر اللہ اللہ کرنے میں گزار دی. چلو تم اگر میری بات نہیں مانتے اور میری بات تمہیں اچھی نہیں لگتی تو اپنے اس استاد کی تو مانو جس کو سارا جہان ڈاکٹر اقبال کہتا ہے، کہتا ہے کہ سبب تو جس کو خود سمجھتا ہے، سوال بندہ مومن کا بے ذری سے نہیں. سبب تو جس کو خود سمجھتا ہے، زوال بندہ مومن کا بے ذری سے نہیں. جہاں میں تیرا جوہر جو آشکار ہوا، قلندری سے ہوا ہے توانگری سے نہیں. وہ کہتا ہے کہ اللہ اللہ کرنے سے مقام بنتے ہیں، خدا کا ذکر کرنے سے، اللہ کو یاد کرنے سے آدمی کا مرتبہ بلند ہوتا ہے، نہ کہ کرامتیں دکھاتا پھرے جب ولی بنتا ہے. مگر رسم و رواج کے مقابلے میں، ماحول کے مقابلے میں ایسے لوگوں کی بات بھی کوئی نہیں مانتا. تھوڑی سی بات مل گئی اسے لے کر کے دوڑ گئے اور اسی پر عمل کرتے رہے، اسی پر سارا عمر بسر کر دی، یہ تو کوئی حقیقت نہیں. قرآن کریم نے ولیوں کی پہچان بتلائی، ولیوں کی شناخت بتائی. فرمایا الی ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. خبردار وہ لوگ جو اللہ کے دوست ہیں، ان کو دنیا اور آخرت میں کوئی حزن و ملال نہیں، کوئی پریشانی نہیں. الہ العالمین، ان کی کوئی پہچان بتا، ان کی کوئی شناخت بتا جس سے ہم لوگ ان کو پہچان سکیں، ان کا انتخاب کر سکیں. فرمایا الذین آمنوا وکانوا یتقون. فرمایا ولی کی سب سے پہلی علامت یہ ہے، وہ خود ایماندار ہوتا ہے، بڑا زبردست پرہیزگار متقی ہوتا ہے. وہ تو اتنا بڑا پرہیزگار بنتا ہے، علماء اکرام نے لکھا ہے کہ بزرگ کے واقعات میں ان کے سامنے ہندوانہ لا کے رکھا گیا، اللہ والے نے ہاتھ میں ہندوانہ لیا اور چاقو لے لیا. پوچھنے لگے علماء اکرام سے، بتاؤ ہندوانہ توڑ کر کھانا سنت ہے، کاٹ کے کھانا سنت ہے؟ علماء اکرام نے جواب دے دیا، ہمیں اس بارے میں کوئی علم نہیں. اللہ والے نے ہندوانہ واپس رکھ دیا. فرمانے لگے اگر توڑ کے کھاؤں تو ڈر ہے کہیں کاٹ کے کھانا سنت نہ ہو، اور اگر کاٹ کے کھاؤں تو ڈر ہے کہیں توڑ کر کھانا سنت نہ ہو. میں ایسے کام سے کو پیچھے ہٹ جاتا ہوں جس کے بارے میں میرے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مجھے معلوم نہیں. یہ جتنے بھی ولی گزرے ہیں، انہوں نے، میں قسمیہ کہتا ہوں، ایک نے بھی سنت کا ترک نہیں کیا. رات ہو، دن ہو، صبح ہو، شام ہو، یہ لوگ سنت پہ عمل کرتے تھے، اور سنت پہ عمل کیے بغیر ولایت ہو بھی نہیں سکتی. کیوں؟ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جوتیوں کے صدقے میں تو ولایت ملتی ہے. وہ لوگ تو مدینے کی راہ لیتے ہیں اور اپنے آپ کو مدینے کی شریعت کے سامنے قربان کر دیتے ہیں. امیروں، غریبوں، چھوٹے ہوں، بڑے ہوں، مرد ہوں، عورت ہوں، کوئی بھی ہو، ساری کی ساری زندگی
قرآن و سنت کی روشنی میں معلومات کر کے اس کے مطابق گزارتے ہیں. اتنا پرہیزگار ہوتا ہے ولی مولانا مظفر حسین کاندھلی رحمت اللہ علیہ. دلی جانا چاہتے ہیں کاندھلے سے اونٹ پہ سوار ہو کر. سامان دکھلا دیا, یہ میرا سامان ہے, میں خود سوار ہوں گا. ایک آدمی آ کے کہتا ہے مولانا یہ رکا میرا دلی کاغذ کا پرزا ایک آدمی کو پہنچانا ہے. مولانا فرمانے لگے بہمانے لگے اونٹ والا آوے گا, میں اس سے پوچھوں گا جتنا سامان میں نے تجھے اس کو دکھا دیا ہے اور اپنا بتا دیا ہے اس سے زیادہ وہ ایک کاغذ کے پرزے کا وزن رکھنے کی اجازت دیتا ہے کہ نہیں؟ اگر میں نے اس کی اجازت کے بغیر اپنی جیب میں ایک رکا کاغذ کا رکھ لیا تو بے ایمانی ہوگی. اس کی اجازت کے بغیر ایک کاغذ کا رکا رکھنا بھی جائز نہیں, اس لیے کہ سامان اس کو دکھا چکا ہوں. مولانا مظفر حسین کاندھلی رحمت اللہ علیہ دلی سے واپس ہونے لگے. اس زمانے میں بیل گاڑیاں چلا کرتی تھی, تو حضرت بیل گاڑی میں بیٹھ گئے اور دوران گفتگو گاڑی چلانے والے سے معلوم ہوا کہ یہ گاڑی کسی رنڈی کی ہے, ایک کنجری کی ہے جس نے کرائے پہ کی گاڑی رکھی ہوئی ہے اور یہ ملازم ہے اس کا. تو مولانا نیچے اتر گئے, فرمانے لگے بھائی ذرا پیشاب کرنا ہے. اس کے بعد پیدل چل دیے کہ ذرا پاؤں کھولتا ہوں. 10 کوس کا سفر ہو گیا, وہ کہتا رہا مولانا بیٹھ جاؤ. انہوں نے کہا نہیں نہیں ساتھ ساتھ چلوں گا یوں ہی. جب 10 کوس کا سفر ہو گیا تو وہ گاڑی والا کہنے لگا مولانا میں سمجھ گیا ہوں, جب سے میں نے بتایا ہے کہ یہ ایک رنڈی کی گاڑی ہے اس وقت سے آپ اس میں سوار نہیں ہوئے, میرا خیال ہے کہ آپ اس میں سوار ہوں گے ہی نہیں. مولانا نے فرمایا ہاں بات تو یہی ہے. کہا حضرت مجھے واپس کیوں نہیں کر دیا؟ فرمایا بیٹھا اس لیے نہیں کہ گاڑی کنجری کی ہے اور تجھے واپس اس لیے نہیں کیا کہ معاملے کے خلاف ہو جائے گا. کس قدر تقویٰ ہوگا ان لوگوں کے پاس جو اپنی زندگی کے ایک ایک لمحے میں اللہ اور اس کے رسول کی شریعت مقدسہ کا لحاظ کرتے تھے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ بہت بڑے جلیل القدر بزرگ ہیں, اللہ والے ہیں, امام ہیں. 53 حج اپنی عمر میں ادا فرمائے اور کئی حج ایسے ہیں گھر سے لے کر بیت اللہ تک پیدل گئے, پیدل آئے. مگر تقوی کا یہ عالم ہے, بغداد شہر میں سخت دھوپ پڑ رہی ہے, ایک مکان ہے بہت بڑا, اس کی چھاؤں میں جانور بیٹھے ہیں, آدمی دھوپ میں آرام کر رہے ہیں اور حضرت والا دھوپ میں کھڑے. کوئی واقف آدمی آیا, کہنے لگا حضرت جی پسینے میں شرابور ہو, کپڑے بھیگ گئے, یہ بلا کی دھوپ پڑ رہی ہے, دوپہر کا وقت ہے, آپ یہاں سائے میں کھڑے ہو جائیں, آپ دھوپ میں کیوں کھڑے؟ سبحان اللہ, فرمانے لگے جس کے مکان کا یہ سایہ ہے, جس کے مکان کی یہ چھاؤں ہے, میں نے اس مکان والے سے قرض لینا ہے, ڈرتا ہوں اس کی کسی چیز سے فائدہ اٹھایا سود نہ ہو جائے. کتنا تقویٰ تھا ان حضرات کا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ بہت بڑے جلیل القدر ولی ہیں. خادم کو ایک اور بات میری یاد رکھنا, نفل پڑھنے سے بھی ولی نہیں بنتا, معاملات کے اندر ثابت قدمی ہو تب ولی بنتا ہے. میں اگر ساری رات نفل پڑھوں اور صبح اٹھ کر کے 100 روپے کسی سے ٹھگی کے مار لوں, میرے نفلوں کا کیا بنا؟ میں رات دن قرآن کریم کی تلاوت کروں اور صبح اٹھ کر کسی کا حق غصب کر لوں تو میری تلاوت کا کیا بنا؟ اصل بات معاملے کی ہے.
امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ جیسا دلیل القدر آدمی جس نے اللہ کی قرآن کے لیے 2 سال تک مسلسل درے کھائے, خادم کو بھیجا کہ بازار سے دال لیا, وہ 1 پیسے کی ذرا سی دال لایا کرتا تھا. اس دن ایسا موقع بنا کہ جب لینے کے لیے کٹورا لے کر خادم دال لینے بازار میں آیا تو کئی دال بیچنے والے بیٹھے تھے. ایک نے کہا پیسے کا 1 چمچہ, دوسرے نے کہا پیسے کے 2 چمچے, تیسرے نے کہا پیسے کے 3 چمچے. چڑھتے چڑھتے 5 چمچوں پہ چلے گئے تو وہ کٹورا بھر کے لایا 1 پیسے کا. میرے جیسا ہوتا تو بسم اللہ پڑھ کے غوطے لگاتا کہ اچھا وہ زیادہ مل گئی. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے پوچھا کہ پیسہ تو 1 دیا تھا, یہ اتنی ساری دال کیسے آ گئی؟ خادم کہنے لگا حضرت مزے آ گئے, دال بیچنے والوں کا مقابلہ ہو گیا, اپنا کام بن گیا, ان کی ضد لگ گئی آپس میں. اس نے کہا 2 چمچے, اس نے کہا 3 چمچے, اس نے کہا 4 چمچے, میرا تو کٹورا بھر گیا. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے یہ دال میرے کھانے کی نہیں, یہ کاروبار تو نہ ہوا, یہ سودا تو نہ ہوا, یہ تو چڑ بازی اور ضد بازی کا سودا ہے, یہ دال واپس کر کے آ. ضد میں آ کر اس نے خسارہ اٹھایا, گھاٹا برداشت کیا دال بیچنے والے نے. ہم جیسا ولی نہ پہنچا. وہ دلی میں کسی نے آواز دی کہ آنا روٹی دال مفت, تو یوں ہاتھ کر کے کھڑا ہو گیا, انہوں نے کہا روٹی پلے رکھ دال ہی پلا دے مجھے تو بس. مفت کی چیز کو بڑے تلاش کرتے پھرے ہم. اس نے کہا تھا روٹی کے ساتھ دال مفت ملے گی کہ آنا روٹی دال مفت, انہوں نے کہا دال ہی پلا دو بس. امام نے دال کو واپس کیا تو وہ خادم دال لے کے واپس گیا, کہنے لگا بھائی میرے بزرگ نے یہ دال واپس کر دی. واپس کے ضد باز کرنے لگے اگر واپس لے لی تو بازی ہار جاؤ گے. دکاندار آپس میں کہنے لگے بازی ہار جاؤ گے. انہوں نے لی نہیں, وہ پھر واپس آیا. اب تو چاہیے تھا نا کہ لا یار بیٹھ کے اپنا رگڑا چڑھاؤ, نہیں لی تو نہیں صحیح. مگر امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے مسجد کے دروازے پہ کھڑے ہو جاؤ اور یہ اعلان کرو 1 پیسہ احمد بن حنبل کا لگا, دکانداروں کی ضد بازی ہوئی, یہ دال ہے, کسی نے لینی ہو تو لے جاؤ. علماء اکرام نے لکھا ہے 2 دن 2 رات تک آواز لگاتا رہا, کوئی اس دال کے لینے والا نہ ملا. کیسے نیک لوگ ہوں گے, کتنا حلال کھاتے ہوں گے, ان کے پیٹ میں کتنے حلال کے لقمے جاتے ہوں گے کہ تھوڑے سے صبح والی چیز کے لینے والا بغداد شہر میں کوئی نہیں ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے سامنے ایک آدمی آیا, پوچھا کیا بات ہے؟ کہنے لگا جی میری بکری گم ہو گئی. کیسی تھی بکری؟ کہ جی بہت اچھے گوشت کی فربار موٹی تھی. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے معلوم کیا کہ بکری کی زیادہ سے زیادہ عمر کتنی ہوتی ہے. کسی نے بتلایا ماہر نے کہ 7 برس. امام ابو حنیفہ نے 7 برس تک بکری کا گوشت نہ کھایا, اس صبح میں کہ وہ بکری شاید آج کٹ گئی ہو, آج کٹ گئی ہو, آج کٹ گئی ہو. ککوار پرہیزگاری اس کا نام. کپڑے کی تجارت کیا کرتے تھے امام صاحب. ایک تھان میں کوئی نقش تھا, ملازم